बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम द रिपोर्टर में साबिर शाकिर और चौधरी गुलाम हुसैन साहब की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज काफ़ी गर्मा गर्मी आप सारा दिन देखते रहे हैं पॉलिटिक्स में, और शहबाज शरीफ साहब आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए आए। इससे पहले मरियम बीबी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुकी हैं, लेकिन उसके साथ शहबाज शरीफ साहब नहीं बैठे, और आज शहबाज शरीफ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उसमें मरियम नवाज़ नहीं थी। उस दिन ख्वाजा आसिफ साहब भी मरियम बीबी के साथ नहीं थे, और आज ख्वाजा आसिफ साहब बैठे हैं शहबाज शरीफ साहब के साथ। अलबत्ता एक कदर मुश्तरक थी शाहिद खकान अब्बासी साहब की, वो आज भी मौजूद थे और उस दिन भी मौजूद थे। तो इस तरीके से आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि जो जिस उम्मीदवार पे इत्तेफाक हो सकता है कभी किसी वक्त, तो वो शाहिद खकान अब्बासी साहब हो सकते हैं। ये एक आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का एक इंदिया था, इशारा था, तो इसको आप ख़ुद एक्सेस करें, इस पर भी बात करेंगे। और लेजिस्लेशन हुई है जनाब अहम तरीन पार्लियामेंट में, और आज जो तलखी नज़र आई ख़ास तौर पे मुस्लिम लीग नवाज़ के शहबाज शरीफ साहब और इन सब लोगों में, और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करना पड़ी। शाह महमूद कुरैशी साहब को भी बहुत बुरा भला कहा गया, सख्त सुस्त कहा गया। इसके पसे मंज़र में क्या चीज़ें चल रही थी, क्योंकि जब बंद कमरे के इजलास और बंद कमरे के जो मुज़ाकरात हो रहे हैं वहाँ पे तो टोन बिल्कुल मुख्तलिफ होती है, वहाँ पे तो सब कुछ अच्छा चल रहा होता है, तो फिर ये सारा कुछ क्यों हुआ। और अभी कुछ देर पहले कौमी असम्बली से एक फैटफ से मुतालिक जो बिल था वो मंजूर हो गया, और इसमें तमाम तरामीम जो अपोजिशन की तरफ से पेश की गई थी वो तमाम की तमाम मुस्तरद कर दी गई, और ये इस तरीके से कौमी असम्बली में मंजूर हो चुका है। एक आध तरमीम भी मुस्तरद की गई, ये कहकर वफाकी वज़ीर क़ानून की तरफ से कि इसको अगर कुछ देखना हुआ तो वो हम सेनेट में डिस्कस कर लेंगे, इस वक्त रोकना मुनासिब नहीं। और उसके बाद जनाब नैब में तरमीम का जो मुसव्विदा है वो इस वक्त कहाँ घूम रहा है, उस पर भी बात करेंगे। चौधरी साहब, आपके पास क्या है आज ताज़ा तरीन, सबसे पहले ये बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो ये है कि ये कोई उनको मरियम नवाज़ और शहबाज शरीफ और इनके दरमियान जो जंग जारी है जानशीनी की और पार्टी पर कब्ज़े की, और अगर पार्टी पर कब्ज़ा हो जाए और अगर कभी मुस्लिम लीग एन जो इलेक्शन जीते तो कौन इक़्तिदार में आएगा, उसके तनाज़र में ये ख़बर आई है नवाज शरीफ के कैंप से कि वो तैयारी कर रहे हैं कि वो हतमी तौर पर पाकिस्तान आ जाएं और सरेंडर कर दें और बाद में अदालतों से अपनी कोई रिलीफ लें। तो ये वो है मंसूबा जिस पर मरियम और नवाज शरीफ अमल कर रहे हैं। इसी को देखते भांपते हुए आज काफ़ी महीनों बाद शहबाज शरीफ साहब इस्लामाबाद पहुँचे और उन्होंने दोबारा अपनी एंट्री डाली है कि मुझे भी गिनती में रखें, डू नॉट काउंट मी आउट। तो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने जो इल्ज़ाम लगाए हैं उसका जवाब तो हुकूमत ही दे, लेकिन बात यह है कि दोनों तरफ से इल्ज़ामात की भरमार है और कहीं कहीं सच भी नज़र आता है जिसको हमें टेक अप करना है। बिल्कुल ठीक है चौधरी साहब। सूरत हाल ये है जनाब, आज की जो तलखी थी चौधरी साहब, उसके पस मंज़र में मैं आपको बता देता हूँ क्या चीज़ें हैं, क्योंकि लेजिस्लेशन हुई। मैं पहले तो आपको बता दूँ कि इस दौरान कितने बिल मंजूर हुए हैं कौमी असम्बली से और सेनेट से, और सिर्फ कौमी असम्बली से ये एक तकरीबन कोई ये 10-11 बिल हैं जनाब, जो हैं फॉरेन एक्सचेंज बिल, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग बिल, कस्टम्स बिल ये पास हो चुका है, टैक्स लॉ तरमीमी बिल पास हो गया, म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस बिल, UN सिक्योरिटी काउंसिल तरमीमी बिल, इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट 2 बिल, इंसदाद मंशियात बिल, ट्रस्ट एक्ट बिल, लिमिटेड लाइबिलिटी एक्ट, कंपनीज एक्ट, और कौमी असम्बली से होने वाले हैं जनाब ICT वक्फ और एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट 2020। ये चौधरी साहब बिल हैं जो कि मंजूर हो चुके हैं, दोनों ईवानों से भी कुछ, और कुछ सिर्फ कौमी असम्बली से हुए हैं और आगे जाएंगे। अब ये जो तलखी है उसकी मैं आपको ख़बर दे देता हूँ। ख़बर ये है कि ये पस मंज़र में बंद कमरे में मुज़ाकरात हो रहे थे, मुलाकातें हो रही थीं, और इन्हीं कानून साजी पे जी, और उसमें फिर ये तमाम जो फैटफ तक आज भी जो
ترمیمی بل منظور ہوا ہے وہ سارا فیٹف سے ریلیٹڈ ہے، کیونکہ فیٹف سے اگر ہم نے نکلنا ہے گرے لسٹ سے تو یہ قانون سازی بہت ضروری تھی، اور یہ اپوزیشن کو بہت کلیئرلی میسج دے دیا گیا تھا کہ جہاں پاکستان کا معاملہ آئے گا وہاں پہ، جہاں پہ قومی مفادات کا معاملہ آئے گا وہاں پہ کسی کو پالیٹکس کرنے نہیں دی جائے گی اور بارگیننگ کی بھی اجازت نہیں ہوگی۔ تو بارگیننگ تھی نیب کے بل پہ چوائس صاحب، وہ ایک بار پھر نچلے لیول پہ تو کوئی یہ سارے جب انڈرسٹینڈنگ ہوگی، یہ جو میں نے آپ کو قانون سازی سے متعلق جو بل بتائے ہیں جو منظور ہوئے ہیں، اور جب نیب پہ باری آئی تو اس کے بعد اپوزیشن نے ایک اٹیمپٹ اور کی تھی لاسٹ ویک کے ویکینڈ پہ، ایک اٹیمپٹ اور کی تھی، اور وہ یہ تھی کہ جناب اب ہمارا مسئلہ حل کریں، قومی احتساب بیورو نیب آرڈیننس میں ترامیم اس کو اس کے ساتھ کلب کریں۔ وہ نیچے ایک بار پھر کہوں گا کہ جو پارلیمانی کمیٹی بنی ہوئی ہے اس میں پھر سافٹ کارنر موجود تھا، لیکن جب وہ وزیر اعظم عمران خان تک گیا تو وزیر اعظم عمران خان نے وہ ایسی کوئی بھی تجویز مسترد کر دی، اور انہوں نے کہا کہ جو رعایتیں ہم دے سکتے تھے، جتنا ہم کمپرومائز کر سکتے تھے وہ کر لیا، اس سے آگے ہم نہیں جا سکتے۔ اور وزیر اعظم عمران خان کو راضی کرنے کی بھی کوشش کی گئی، لیکن انہوں نے کہا کہ میں اکاؤنٹیبلٹی کے معاملے میں ایسی کوئی اکاؤنٹیبلٹی بل میں امینڈمنٹ نہیں ہمیں منظور جس کا مقصد چند خاندانوں کو فائدہ پہنچانا ہو۔ تو یہ ہوا، وہ جب ریجیکٹ ہوا ادھر سے میسیج بھی سخت چلا گیا، قانون سازی بھی ضروری تھی، تو آج شہباز شریف صاحب میدان میں اترے ہیں اور انہوں نے آج ایک کافی ذرا جذباتی گفتگو کی ہے، خواجہ صاحب نے بھی کی ہے۔ جی چوائس صاحب۔ جی وہ جذباتی گفتگو ضرور کی ہے۔ اب قومی اسمبلی کا اجلاس تو ابھی انڈیفینیٹلی ملتوی کر دیا گیا ہے۔ ہاں جی۔ تو بظاہر نیب کے آرڈیننس میں ترمیمیں جو ہیں وہ ویسے تو کسی وقت بھی اجلاس بلایا جا سکتا ہے، لیکن اب یعنی شورے کے بعد دیکھیں گے کہ کیا کرنا ہے۔ اچھا چوائس صاحب، اور دوسرا یہ جی دوسرا کیا بتا رہے ہیں، پھر میں آپ سے پوچھتا ہوں ایک بات۔ دوسرا یہ ہے کہ نیب کو کمزور اور ختم کرنے کے جو منصوبے ہیں وہ عوامی سطح پر اس کی کوئی پذیرائی نہیں ہے پاکستان میں۔ بالکل صحیح ہے۔ اور یہ رائے عامہ جو ہے اس کے دباؤ میں اس میں نہیں کر سکے، ورنہ اکثریت جو ہے نون لیگ کی ہو، پیپلز پارٹی کی ہو، پی ٹی آئی کی ہو، وہ نیب کو ادارے کے طور پر بند کرنے کے حق میں ہے۔ جی ہاں ایسا ہی ہے، لیکن وزیر اعظم عمران خان جو ہیں انہوں نے اپنا یہ ویٹو پاور استعمال کیا ہے، میں آپ کے بڑے وثوق سے کہہ رہا ہوں، ویٹو پاور یوز کیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ میری پالیٹکس کا قتل ہوگا اگر میں اس پہ کمپرومائز کرتا ہوں، اس پہ کمپرومائز نہیں کروں گا، باقی جتنی بھی لیجسلیشن ہے وہ کریں، جو پاکستان کے لیے اچھی ہیں وہ ضرور اس میں کریں، اور اپوزیشن کے ساتھ میری کوئی ذاتی دشمنی نہیں۔ اور یہی میسج پولیٹیکل پارٹیز کو دیا گیا ہے کہ جناب آپ اپنی پالیٹکس کریں اور شخصیات کے سحر سے نکلیں۔ مسلم لیگ نواز بطور پارٹی پالیٹکس کرنا چاہتی ہے، کسی قسم کی کوئی قدغن نہیں، پیپلز پارٹی کوئی ویسے قدغن صابر شاکر صاحب معاف کرنا، جی آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ ابھی کسی طرف بھی کوئی مطلب ہائی مورل گراؤنڈ مجھے نظر نہیں آتی۔ جی یہ مطلب ہے کوئی وہ درویشی بھی ہے یاری، یہاں مطلب ہے وہ کیا تھا سلطانی بھی ہے یاری، یہاں ہاں جی، وہی ماحول بنا ہوا ہے، کوئی مطلب ہے آئی ڈونٹ سی یعنی۔ لیکن جو صاحب آپ نے ایک بات کی ہے کہ نواز شریف صاحب وطن واپس آنا چاہتے ہیں، تو آپ کی اسیسمنٹ کیا ہے، کیوں آنا چاہتے ہیں؟ میں پھر آپ کو ادھر اسلام آباد میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ بھی بتاتا ہوں۔ نہیں وہ تو آنا چاہتے ہیں، اپنی سیاست وہ سمجھتے ہیں کہ 2 سال تو اس گورنمنٹ کو ہو گئے، اگر یہ مان لیا جائے کہ یہ 3 سال اور رہے گی تو الیکشن مطلب 3 سال بھی اگر ہونے ہیں باہر تو ہمیں وہاں میدان میں ہونا پڑے گا، اور پارٹی اپنے پیچھے رکھنی پڑے گی اور اپنے نیچے رکھنی پڑے گی، ورنہ 2-3 گروپ جو بنے ہوئے ہیں یہ ہمارا مستقل جو ایک اڈا بنا ہوا ہے ملک میں اپنے حلوے مانڈے کا، یہ ہاتھ سے نکل جائے گی۔
یہ سونے کی چڑیا جو ہے یا جو بھی کہہ لیں گے، تو ان کا تو مطلب وہ کہتے ہیں کہ ابھی سردیاں آ رہی ہیں تو ٹھیک ہے، اگر کچھ دن اندر بھی جانا پڑتا تو اندر کون سی قیامت آ جانی، کون سی پھانسی لگ جانی ہے ان کو، یہ ساری سہولتیں وہاں بھی ہوتی ہیں، آپ کو پتہ ہی ہے۔ ایک تصویر ادھر بھی بن رہی ہے، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک تو انہوں نے بتائیں نا آپ، ایک تو ڈپلومیٹک انکلیو میں جی 3-4 سفارت خانے کافی متحرک ہو چکے ہیں، 3-4 سفارت خانے، اس میں 2 دوستوں کے روپ میں ہیں اور 2 مغربی ہیں، یہ 4 سفارت خانے ہیں جو کہ کافی متحرک ہیں، اور وہ اب پاکستان کی داخلی سیاست میں ذرا انوالو ہو رہے ہیں مائکرو لیول پہ جا کے، وہ بتاتا ہوں۔ لیکن نواز شریف صاحب کا ایک جو آپ نے اسپیکٹ بتایا وہ ہے کہ یہ شبلی فراز بھی کہہ چکے ہیں کہ انہوں نے NRO مانگا تھا، اور جو نیب آرڈیننس میں ترمیم کا بل ہے، ترامیم کروانا چاہ رہے ہیں 35-40 ہمارے سامنے ہیں، وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ نون لیگ پیپلز پارٹی مشترکہ مسودہ جو نیب آرڈیننس 1999 کے سیکشن 18 اور سیکشن 25 میں ترامیم تجویز کی گئی تھی، وہ کیا تھی؟ وہ تھی جی سیکشن 18 سب سیکشن بی میں تجویز کردہ ترمیم جو جرم سرزد ہونے کی تاریخ سے 5 سال گزر جانے پر نیب انکوائری، انویسٹیگیشن یا ریفرنس دائر نہیں کر سکے گا، یعنی کہ 5 سال کے بعد نیب کا کوئی اختیار نہیں ہوگا کہ وہ کسی کرائم کے بارے میں، کسی بدعنوانی کے بارے میں کوئی ایکشن لے۔ 5 سال 1 ارب روپے سے کم مالیت کا کیس نیب کے دائرہ اختیار میں نہیں آئے گا، یہ 2 تھا، یعنی کہ 100 کروڑ روپے تک کی جو ہے ایمبیزلمنٹ، بدعنوانی اور مال بنانا، 100 کروڑ تک وہ کہتے ہیں ہمیں اجازت دے دیں، اور آپ اندازہ کر لیں کہ کتنے لوگ ہیں۔ سیکشن 25 سب سیکشن بی میں تجویز جو کی گئی تھی جی وہ یہ تھی کہ انویسٹیگیشن یا دوران ٹرائل یا اپیل کی سماعت کے دوران کسی بھی وقت جب کوئی پبلک آفس ہولڈر، سرکاری عہدیدار یا کوئی دیگر شخص لوٹی ہوئی رقم یا اثاثے نیب کو واپس کرنے کی پیشکش کرے گا تو چیئرمین نیب اپنی ثوابدید پر حالات و واقعات کو مد نظر رکھتے ہوئے اس پیشکش پر فیصلہ کریں گے، یعنی پلی بارگین کا آپشن جو ہے وہ لازمی قرار دے دیا جائے، اور اگر پلی بارگین آتی ہے تو اوکے کر دیا جائے، اور پلی بارگین کرنے والے شخص کو ڈسکوالیفائی نہیں کیا جائے گا۔ اگر پبلک آفس ہولڈر چیئرمین نیب کی جانب سے تعین کردہ رقم واپس کرنے پر تیار ہو جاتا ہے تو چیئرمین نیب اس صورت میں مرکزی ملزم یا شریک ملزم کی رہائی اور منظوری کے لیے متعلقہ عدالت یا اپیل کورٹ کو ریفر کر دے گا۔ یہ تھا، اور اس میں ایک اور امینڈمنٹ تھی، اور وہ امینڈمنٹ تھی جی کہ وہ خاص طور پہ نواز شریف صاحب سے متعلق تھی کہ جو ڈسکوالیفیکیشن ہے وہ بس 5 سال رکھی جائے، اس سے زیادہ نہ رکھی جائے۔ ایک اور باریک بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں، میں دوبارہ سنیے چوہدری صاحب، یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ نیب سیکشن 25 سب سیکشن بی میں تجویز کردہ ترمیم دوران انکوائری یا دوران انویسٹیگیشن یا دوران ٹرائل یا اپیل کی سماعت کے دوران، ذرا غور کیجئے چوہدری صاحب جی، یا اپیل کی سماعت کے دوران کسی بھی وقت جب کوئی پبلک آفس ہولڈر، سرکاری عہدیدار، یہ یہاں پہ جہاں میں پڑھ رہا ہوں یہاں پہ نواز شریف اور آصف علی زرداری صاحب لکھتے جائیں، فریال تالپور صاحبہ لکھیں، دوبارہ میں پڑھ دیتا ہوں۔ سیکشن 25 سب سیکشن بی میں تجویز کردہ ترمیم دوران انکوائری یا دوران انویسٹیگیشن یا دوران ٹرائل یا اپیل کی سماعت کے دوران، جو کہ اس وقت نواز شریف صاحب، مریم بی بی کی اپیلوں کی سماعت ہو رہی ہے، کسی بھی وقت جب کوئی پبلک آفس ہولڈر یعنی کہ نواز شریف، مریم نواز، زرداری صاحب، شہباز شریف، حمزہ، سلمان شہباز، یہاں پہ لگا دیں سرکاری عہدیدار، فواد حسن فواد، احد چیمہ، یہ لگا لیں، یا کوئی دیگر شخص میں وہ باقی آ جاتے ہیں جو معاونین ہیں، کرنے کی پیشکش کرے گا تو چیئرمین نیب اپنی ثوابدید پر حالات و واقعات کو مد نظر رکھتے ہوئے اس پیشکش پر فیصلہ کرے گا۔ اگر پبلک آفس ہولڈر یا کوئی دیگر شخص چیئرمین نیب کی جانب سے تعین کردہ رقم واپس کرنے پر تیار ہو جاتا ہے تو چیئرمین نیب اس صورت میں مرکزی ملزم یعنی کہ نواز شریف صاحب، مریم بی بی، یا شریک ملزم یعنی کہ چھوٹے
जो कि इस वक्त हैं और मंजूरी के लिए मुतल्लिका अदालत या अपील कोर्ट को रेफ़र करेगा। अब ये मैं आपको हज़फ खोलता हूँ चौधरी साहब, इसमें हज़फ क्या है? हज़फ ये है कि ये कह रहे हैं हदफ हदफ हज़फ हज़फ हदफ नहीं हज़फ, एक चीज़ इसके अंदर छुपी हुई है, इसके अंदर अच्छा। एक चीज़ छुपी हुई है, वो मख्फी जिसे हिडन कहते हैं, वो छुपी हुई चीज़ क्या है? वो छुपी हुई चीज़ ये है कि जनाब हम प्ली बारगेन के लिए तैयार हैं, हम प्ली बारगेन ऑफ़र करने के लिए तैयार हैं। अपील की समाअत, क्योंकि ट्रायल गुजर चुका, वो हो चुका, अपीलें बाकी हैं। अगर हमें अपील की समाअत के दौरान भी हम ऑफ़र करेंगे प्ली बारगेन, यानी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो प्ली बारगेन ऑफ़र कर सकते हैं इस अमेंडमेंट की सूरत में, तो जैसे ही हम प्ली बारगेन ऑफ़र करें, यानी कि नवाज शरीफ साहब, मरियम बीबी, क्योंकि अभी इनको सज़ा हुई है, कैप्टन सफदर साहब, ये प्ली बारगेन ऑफ़र करें तो चेयरमैन है पाबंद होगा वापस भेजने का, रेफर करेगा अपील कोर्ट को, ये लिखा हुआ है इसमें, ठीक है जी, ये अपील कोर्ट को रेफर करेगा। अब अपील कोर्ट कौन है इस वक्त? इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट है या सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग पड़ा है मामला, दोनों का। तो ये वो एक बारीक वारदात करने की कोशिश की गई जो कि मुस्लिम लीग नवाज़ कह रहा हूँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीगल टीम थी, जिसमें फ़रूक नसीम साहब हैं, शहजाद अकबर साहब हैं, डॉक्टर बाबर अवान हैं, मलिका बुखारी हैं, उन्होंने वो चीज़ खोल के बयान कर दी कि इन तरामीम का मकसद ये है कि ये तरामीम आप अडॉप्ट करें, मियाँ साहब वापस आएंगे और प्ली बारगेन ऑफ़र करेंगे, कोर्ट उसको एक्सेप्ट करेगी और हम वापस पॉलिटिक्स में आ जाएंगे और अगला इलेक्शन लड़ेंगे। आप बताएं। नहीं, ये तो साफ एक ही बात है ना, एक जुमले में क्यों नहीं कह देते कि जो इन्होंने पहले लूट मार की है, जो चोरी की है, डाके मारे, या जो मौजूदा हुक्मरानों के चेले चाटे और उनके पसंदीदा मारे हैं, उन सब से क़यामत तक कोई नहीं पूछेगा, ना नैब, ना FIA, ना कोई। और जो वो दंदनाते फिरेंगे, गलियाँ हो जान सुनियाँ, बेच चोर डाकू फिरन, फिर वो लंदन जाके सैरा करन, फिर वो वापस आ जान, फिर वो बीमार बन जान, और 4-4 बंदे उनको सहारा दे के अदालत में लेके आए। यूँ ही अदालत से ज़मानत हो तो वो डरंगे लगाएं पंजाबी के खौल पंजाबी में, यानी दौड़ें और फिर लूट मार शुरू करते हैं। ये है सारा इसका। अब चौधरी साहब, इसमें कौन सी बात है? अब अगली बात बताता हूँ, ये तो मैंने बता दी, ये हो गया रिजेक्ट। यानी वो कहते हैं कि हम पैसे कुछ ना कुछ दे देते हैं। जी हाँ, हमें सियासत का जो है चैप्टर वो क्लोज ना हमें दोबारा लोगों को बेवकूफ़ बनाने का मौका दे, ये मतलब है इसका। इसके चले मैं मजीद सादा कर देता हूँ। वो ये कहते हैं कि हम प्ली बारगेन ऑफ़र करेंगे, ये हमें मौका दें, लेकिन अगला इलेक्शन जो हो वो हमारी डिस्क्वालिफिकेशन ख़त्म हो जाए, हमारी जो नाअहली है, एक लाइफ टाइम नाअहल हैं, और मरियम बीबी 5 साल या 10 साल के लिए आई थिंक डिस्क्वालीफाई हुई हैं। अगर वो सज़ा ये बरकरार रहती है तो फिर तो लंबे अरसे के लिए मरियम नवाज़ जो हैं वो पॉलिटिक्स से आउट हो जाएंगी। अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट में अगर वो सज़ाएँ बरकरार रहती हैं फिर तो हो जाएगा। अब मरियम बीबी का है मसला, क्योंकि शहबाज शरीफ फैमिली से अगर मुकाबला करना है, शहबाज शरीफ फैमिली को आउट करना है, अभी तक मसला ये है कि शहबाज शरीफ फैमिली मौजूद है, उस पर भी ऐसी कोई तलवार नहीं लटक रही। अगला इलेक्शन होता है तो हमजा शहबाज लड़ सकते हैं, शहबाज शरीफ लड़ सकते हैं इलेक्शन, वो पावर पॉलिटिक्स में आ सकते हैं, मरियम नहीं आ सकती। तो मरियम ये ऑफ़र कर रही हैं कि ये हमें मौका दें, हम पैसे जमा करवाएंगे और हमारी नाअहली ख़त्म करें। इस वक्त फवाद चौधरी साहब बहुत ही क्या कहना चाहिए, लफ्ज़ अच्छा है वैसे, शातिर किस्म के वज़ीर हैं, जहन रखते हैं बहुत ज़्यादा, उनकी ऑब्जर्वेशन है, उनसे मालूम करते हैं कि जनाब ये वाक़तन ये 1 मैन अमेंडमेंट है, टारगेट किया हुआ है मरियम बीबी के लिए, उनके लिए। फवाद साहब अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। मैंने आपके लिए लफ्ज़ शातिर बोला है तो वो पॉजिटिव सेंस में बोला है। आप ये बताएं, आप अंदर की बातों को भी समझ जाते हैं,
ये नवाज शरीफ साहब अब माहौल बनाया जा रहा है जी, वो तो वापस आ जाएंगे मुनासिब वक्त पे। और नैब में जो तरमीम थी वो तो ये कह रहे हैं कि हमें मौका दें, यानी कि नैब तरमीम का बिल मंजूर किया जाए और हमें प्ली बारगेन ऑफ़र करने का मौका दें अपील कोर्ट में। ये दुरुस्त है? देखिए, जो प्ली बारगेन है वो तो किसी वक्त भी ऑफर हो सकती है। वो तो अपील जो है वो कंटिन्यूएशन ऑफ ट्रायल है, वो तो कानून यही है और बेहतर तरीका भी यही है। देखिए, मैंने तो बड़ा वाज़ेह हूँ, पहले साल में ही वो ये था कि हमें पहले साल में जो कॉन्सेंट्रेट करना था। देखिए ना, मेरा, चौधरी साहब का, आपका, पाकिस्तान के लोगों का, हमारा कोई जाती लड़ाई तो नहीं है ना नवाज शरीफ साहब से। बिल्कुल नहीं है। ना ही हमारी कोई जाती लड़ाई है शहबाज शरीफ साहब से या मरियम बीबी से। हमारी लड़ाई ये है कि आपने अरबों रुपया पाकिस्तान से लिया, वो पाकिस्तान से आपने बाहर भेजा, उसके बाद आप लोग खुद भी सारा खानदान बाहर चला गया। अब दो भाई मरियम बीबी के ब्रिटिश सिटीजन हैं, वो वहाँ पे जो है वो वहाँ पे काम चला रहे हैं, यहाँ पे जो है वो कौम की बेटी है। तो ये जो मामला है ये सिंपल ये है कि आपने जो पैसे पाकिस्तान से लिए हैं वो पैसे पाकिस्तान को वापस करें। उसके बाद चाहे आप स्विट्जरलैंड में रहे, न्यूयॉर्क में रहे, लंदन में रहे, हमारा तो उससे कोई सरोकार नहीं है। तो पहली बात तो यह है कि अमेंडमेंट की तो जरूरत नहीं है, कभी भी प्ली बारगेन जो है वो इसमें जो है वो मौजूद है। तो झगड़ा है वो इससे ज्यादा है। झगड़ा ये है कि वो कहते हैं, जो आगे श्री गुलाम हुसैन साहब ये भी कह रहे थे, कि जो पैसे हमने कमा लिए हैं ना उनको आप दें और आप कमा लिए ना पूछे। जी जी बिल्कुल, वो पैसे जो हमारे पास हैं वो हमारे हैं। अब आप वो पैसे हमसे वापस ना लें और हमें जो है वो जेल भी ना भेजें। तो ये देखें ना, ये नहीं हो सकता। या तो आप पैसे वापस करेंगे या आप अपनी सजा पूरी करेंगे। अब आगे ऑप्शन आपकी है, आपने जो सिलेक्ट करनी है उसके मुताबिक कर लें। तो एक और भी बात बताएं जी कि ये नीचे नीचे तो कुछ सॉफ्ट कॉर्नर पाया जाता था, लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान तक मामला गया वीकेंड पे तो उन्होंने उठा के फेंक दिया बाहर दोबारा। नहीं, सॉफ्ट कॉर्नर देखें नहीं, प्राइम मिनिस्टर साहब का तो सॉफ्ट कॉर्नर कोई नहीं है। और दोबारा जिस तरह मैंने कहा कि देखिए ना, हो ये रहा था जब पीटीआई आई है या इमरान खान की इमरजेंस क्यों हुई है, उस वक्त हुई है जब पाकिस्तान में करप्शन एज अ पॉलिटिकल नैरेटिव तो खत्म ही हो गया था। यहाँ पर तो सभी ये शुरू हो गया था कि कोई नहीं खाता है तो लगाता भी तो है ना जी, तो कोई बात नहीं, आप इसको तो देखें ही ना। ये वो माहौल था जिसमें पीटीआई की इमरजेंस हुई है। ये वो माहौल था जिसमें इमरान खान जो है वो इमर्ज हुए हैं एज ए लीडर, एज ए नेशनल लीडर। और उन्होंने एक पूरा बयानिया तब्दील किया पाकिस्तान में कि ना खाता है और ना खाने देता है। अब अगर हम इससे ये पीटीआई पीछे हटती है और जो थोड़ा नवाज शरीफ के खाने की वजह से हमारा नुकसान भी हुआ, हमारा जो वोटर है वो नाराज भी हुआ, वो इसकी वजह ये है कि इससे अब हम इससे ज्यादा पीछे नहीं हट सकते। अब आप देखिए, ये इसके ऊपर मैंने जिस तरह से कहा कि जाती लड़ाई तो कोई नहीं है ना। आप ऐसे जो है वो आपको देखिए, नवाज शरीफ, जरदारी साहब, वैसे अगर आप वैसे सियासी तौर पे कहना चाहे हम पे सियासी केस बने हैं तो वो तो गलत बात है। और नांदे को भी पता है कि जो केस इन दोनों के ऊपर बने हैं वो तो 100% सही है और मैं तो किसी को डॉक्यूमेंटेड सबूत है। शहबाज शरीफ की जो केस है उसमें 42 वॉल्यूम का सबूत है, एक एक ट्रांजैक्शन है, कैसे पैसे बाहर गए, कैसे गए। आप फवाद चौधरी, आपसे चौधरी गुलाम हुसैन साहब भी सवाल करना चाह रहे हैं, बड़े खुश हो रहे हैं आपकी गुफ्तगू सुन के। आप मुझे ये बता दें कि इस तरमीम में एक ये भी करना चाह रहे हैं ना कि प्ली बारगेन के बाद वो डिस्क्वालिफिकेशन ख़त्म हो जाए, वो वाली क्लॉज भी ख़त्म हो जानी चाहिए। देखिए, वो जो तरमीमें दे रहे हैं ना, वो तो ये है कि टोटल जो नैब की इस वक्त प्रोविजन है ना वो 37 से 39 है। टोटल जो नैब का कानून है वो 37 सेक्शन के ऊपर है या 39 सेक्शन के ऊपर है। वो कह रहे हैं इनमें से 34 सेक्शन रिपील कर दें तो बाकी तो फिर बचेगा ही कुछ नहीं। बिल्कुल ठीक है। ये तो एक नॉन सीरियस किस्म की अमेंडमेंट है जो अपोजिशन चाहती है। वो तो जाहिर है कि वो तो बड़ा मुश्किल है किसी के लिए भी। जी चौधरी साहब पूछें। फवाद चौधरी साहब माफ़ करना, अब पीटीआई का कोई मौक़िफ़ है करप्शन के खिलाफ? देखिए जी, हमारा मौक़िफ़ तो है। अब कुछ बीच में कुछ लोग बदल गए हों तो बदल गए हों, हमारा मौक़िफ़ तो वही है। और आपको पता है हमारा मौक़िफ़, हम तो दिन रात जो है वो चूँकि ज़्यादा हमने इस मौक़िफ़ को बार बार दोहराया है, हम तो इससे पीछे नहीं हो सकते। और इमरान खान का भी मौक़िफ़ यही है, हमारा मौक़िफ़ भी वही है। कोई और किसी का बदलाव आया हो तो आया।
नहीं पहले दसो ना चौधरी साहब, फिर नैब के फोन क्यों करते हो कि वो शरीफ आदमी है, वो गरीब आदमी है, वो उसने कोई चोरी नहीं की। भाई नैब का काम है कि चोरी पकड़े या ना पकड़े, तुसी मामे लग जाओ विच फोन करते हो करांदे हो कि आप वो मेरिट पर काम ना करें, उसको छोड़ दें, इसको रख लो। ये क्या, ये कौन सा एहतसाब है? नहीं, मेरा तो नहीं ख्याल किसी ने फोन किया, उन तो ज्यादा खबर हो तो पता होगा, मुझे तो नहीं पता। मेरा ख्याल है कि चौधरी साहब कनी ना चढ़ाओ, मेरा ख्याल हमने आपसे ज्यादा हमायत की है इमरान खान, मेरा ख्याल है कि जानदारी की वजह से। फवाद चौधरी साहब, चौधरी गुलाम हुसैन साहब चाहते हैं कि जो काम नहीं हुआ अभी तक वो जल्दी हो जाए। क्या तो लगे। ठीक है जनाब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया फवाद चौधरी साहब का। तो चौधरी साहब एक और ख़बर भी है, वो भी मैं आपको बता दूं। नवाज शरीफ वापस क्यों आना चाहते हैं, ज़रा बात सुनाइएगा जी। अपना शाह महमूद कुरैशी साहब का शॉट जो है फॉरेन पॉलिसी से मुतालिक, और उन्होंने गलत फहमी सऊदी अरब से मुतालिक, सुनाइए जी। सऊदीयत के बारे में बहुत रूमर्स हैं, रिलेशन के पाकिस्तान और सऊदीयत के रिलेशन, क्या आप थोड़ी सी वजाहत करेंगे कि उन्होंने पैसे क्यों वापस मांगे और पेट्रोल क्यों बंद किया? आपका जो सवाल का दूसरा जुज है वो मफरूजे पे मबनी है, ऐसा कोई फैसला नहीं हुआ। नंबर एक, क्या सराइयां हैं, ठीक होती रहती हैं, क्या सराई नहीं करेंगे तो आपकी दुकान कैसे चलेगी मेरे भाई? तुसी भी तो खबर लानी है ना कोई। हम नहीं चाहते कि आपकी दुकान बंद हो जाए, उस दुकान में वाइब्रेंट दुकान होनी चाहिए इंशाल्लाह, और मैं पूरी कोशिश करूंगा उसकी वाइब्रेंस में इजाफा करने की। जनाब चौधरी साहब ये कह रहे हैं कि ऐसी कोई चीज़ नहीं है, लेकिन शाह महमूद कुरैशी साहब बड़े काबिल एहतराम हैं, और सूरत हाल ये है कि वो जिस मनसब पे बैठे हैं यकीनन उन्हें बहुत मोहतात होने की ज़रूरत होती है। लेकिन ये तो फैक्ट है कि ये दो दफ़ा डिमांड की गई, 2 दफ़ा लेटर आया, और उसके बाद फिर दरमियान में बासर लोगों ने इन्वॉल्व हुए और उन्होंने राब्ते किए और सूरत हाल को डिफ्यूज़ करने की कोशिश की। लेकिन अब चौधरी साहब मेरे पास जो इत्तलात हैं वो ये हैं कि इस्लामाबाद में 4 सफारत खाने काफ़ी मुतहर्रिक हो चुके हैं, और नवाज़ शरीफ साहब इसी नवाज़ शरीफ और शरीफ फैमिली और शहबाज शरीफ साहब ने भी यार ख़ास तौर पे सऊदी अरब का ज़िक्र बहुत ज़ोर दे के किया है। ख्वाजा आसिफ साहब ने भी किया है, मरियम बीबी भी कर चुकी हैं, आसन इकबाल साहब भी कर चुके हैं। तो ये अब उस स्पेस का फ़ायदा उठाना चाह रहे हैं। कोई इस वक्त सऊदी गवर्नमेंट और पाकिस्तान की गवर्नमेंट के दरमियान थोड़ी सी रिफ्ट आई है, वहाँ से ये ज़रा दरअंदाज़ी करना चाह रहे हैं और चाहते हैं कि उनकी तरफ नज़र इल्तफ़ात पड़े और उन पे हाथ रखा जाए, और इसके लिए कुछ सफारत खाने मुतहर्रिक भी हो चुके हैं। तो क्या आप समझते हैं कि इस तरह की एक्टिविटी इन सफारत खानों को करने की इजाज़त देनी चाहिए? किसी को कोई राइट नहीं है पाकिस्तान के दाखिली मामलात में मुदाखलत करे। ये तो बिल्कुल ही बहुत गलत हरकतें हैं अगर कोई कर रहा है, और उनको अलाउ ही नहीं करना चाहिए। और उसके बाद मुझे ये बताया जाए कि भाई सऊदी अरेबिया के पाकिस्तान के ताल्लुकात जो है ना, वो अगली, मैंने कहा क़यामत तक कायम रहने हैं, हमारा रिश्ता ही ऐसा है। जी हाँ। तो उनका अगर उनका एक मौक़िफ़ है, हमारा दूसरा है। हम अपना महल्ले वकूफ़ जो है पाकिस्तान को उठा के ना सऊदी अरेबिया के पास लेके जा सकते हैं, ना चीन की जगह कोई और रख सकते हैं मुल्क, ना हिंदुस्तान की जगह कोई और रख सकते हैं। तो हमने तो हमसाए तब्दील नहीं करने की पोजीशन हमारी, हमने इस सिचुएशन में रहना है। और आपको पता है कि इस सिचुएशन ने पाकिस्तान को जो जोग्राफियाई महल्ले वकूफ़ में इस वक्त अहमियत दी हुई है, उसका नतीजा ये है कि एक पाकिस्तान और चीन एक जॉइंट पावर्स जो है ना बन के उभर रही हैं। बिल्कुल। तो ये एक बहुत बड़ा एक मौका है जिसका हमें फ़ायदा उठाना है, और सऊदी अरेबिया हमारे साथ है, उसका कोई इशू नहीं है। हम बिल्कुल आपको कह रहा हूँ ना बार बार, बिल्कुल सही बात है आपकी। हम भी यही कह रहे हैं कि जनाब इन सफारत खानों को भी ज़रा थोड़ा सा अलर्ट रहना चाहिए। ये जो कुछ आ रहे हैं कि जनाब इन पे हाथ रखा जाए, इनको ज़रा पुश किया जाए, बैकअप किया जाए और ज़रा तगड़ा किया जाए, तो हम उनके मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे।
تو میں ان سفارت خانوں سے یہی کہوں گا کہ جناب پاکستان تھوڑا سا بدلا سا ہے اور پاکستان کو انڈر ایسٹیمیٹ نہ کریں، اور آپ کے تعلقات مملکت سے مملکت کے ساتھ ہونے چاہیے، انڈیویجولز کے ساتھ نہیں ہونے چاہیے، اور لمبے لمبے ڈنر اور بڑے بڑے ظہرانے اور یہ سب کچھ نہ کریں تو زیادہ بہتر ہے، کیونکہ اب سب کی نظر سب پر ہے، تو یہ بہت ضروری ہے۔ اور کسی کی بھی سوورنٹی کو اگر آپ چیلنج کریں گے، کسی کے داخلی سیاسی معاملات میں مداخلت کریں گے اور کوئی پیسہ ویسا پھینکنے کی کوشش کریں گے، تو نظر سب کی ہے اور ان میں سے کچھ لوگ بتاتے بھی ہیں۔ تو جناب ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین۔ ابھی چوہدری صاحب نے بات کی کہ چائنا اور پاکستان کافی قریب آ رہے ہیں، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے چند دنوں سے دلی سرکار وہ کافی سیکھ پا ہے، اور بپن راوت جو ہیں وہ بڑی بڑی دھمکیاں دے رہے ہیں اور بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں۔ اس کا پس منظر کیا یہی ہے جو وہ بیان کر رہے ہیں؟ انڈیا اور چائنا اسٹینڈ آف یہ کہہ رہے ہیں جناب بپن راوت، اور اس کے بعد کشمیر کا مسئلہ کیوں ڈسکس ہوا چائنا اور پاکستان کے درمیان، اور ہم یہ اٹوٹ انگ ہے۔ تو اس کا چوہدری صاحب بیک گراؤنڈ ذرا کافی چیزیں ہوئی ہیں یہ 4-5 دنوں میں، اور جو انڈیا کی تکلیفیں ہیں وہ محض اس وجہ سے نہیں ہیں۔ چینی صدر نے خط لکھا ہے، ایک تو شاہ محمود قریشی صاحب ہو کے آئے ہیں، چائنا کا وزٹ کر کے آئے ہیں، اور چین کے صدر نے خط لکھا ہے۔ آپ کو پتہ ہے چائنا ذرا کم بولتا ہے، زیادہ لکھ کر بھیجتا ہے جو اہم باتیں ہوں۔ چینی صدر نے جی ڈاکٹر عارف علوی صاحب کو خط لکھا، انہوں نے کہا کہ چین پاکستان مشترکہ مستقبل پر کام کرنے اور مشترکہ طور پر علاقائی ممالک سے تعاون بڑھانے کے لیے تیار ہے، اور انہوں نے کہا کہ جی پاکستان اور چین دونوں خطے میں امن اور ترقی میں پیش رفت برقرار رکھنے کے لیے کام کر رہے ہیں، اور بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے BRI کے جو BRI ہے جی بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے سنگ میل منصوبے کے طور پر سی پیک چین پاکستان سدہ بہار اسٹریٹجک شراکت داری میں مزید پیش رفت اور چین پاکستان مشترکہ مستقبل کی تعمیر کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ چینی صدر نے کہا کہ سی پیک مستقبل میں چین اور پاکستان کے درمیان ایک مشترکہ مستقبل کی بنیاد رکھ رہا ہے۔ تو چوہدری صاحب اصل چیز یہ ہے کہ چائنا اور پاکستان، چائنا نے پاکستان کو اپنا ریجنل پارٹنر، ریجنل الائی قرار دے دیا ہے، اور ادھر سے انڈیا نے کچھ جیٹس لگائے ہیں، اپنی فضائیہ کو الرٹ کیا ہے پاکستان کے بارڈر پہ۔ اس کا جواب چائنا نے دیا، اور چائنا نے انڈین بارڈر پہ 3 جگہوں پہ اپنے بھیج دیے ہیں J-20 جو کہ ان کے جدید ترین طیارے ہیں اور جو رافیل سے بہت زیادہ آگے ہیں، اور دوسرا ڈیفنس سسٹم جو ہے میزائل سسٹم وہ نصب کر دیا ہے، اور میسج یہ دیا ہے کہ چائنا پہ اٹیک ہو یا پاکستان پہ تو شاید اس بار جواب دونوں کی طرف سے مشترک آئے گا۔ یہ ہے ایک مسئلہ، اس پہ آپ بتائیں، پھر آپ کو ایک اور خبر بھی آپ سے شیئر کرتے ہیں۔ نہیں بڑی اہم ہے جو آپ اس دن بات کر رہے تھے جمعرات والے دن، جی وہ بعد میں نے دیکھا کہ بظاہر تو وزارت خارجہ کا ڈیلیگیشن تھا، جی لیکن اس میں اعلیٰ سطح کی فوجی قیادت موجود تھی، جی ہاں، اور آپ نے پھر بعد میں خبریں دیکھی ہیں کہ چین نے پاکستان کو بہت سارے بحری جہاز اور بہت سارا ایٹمی اسلحہ لے جانے والے ٹیکنالوجی اور فلاں اور گوادر کی تحفظ کے لیے کتنے لاکھ فوج جو ہے وہ بھی ریڈی رہے گی، اور ادھر لداخ اور کشمیر کی جو صورتحال ہے مشترکہ اسٹریٹجی کے تحت دونوں ملک آگے بڑھیں گے، اور ادھر امریکہ نے ایٹمی اسلحے والے ان کے جو جہاز ہیں وہ ادھر وہ لے آئے ہیں بحیرہ ہند میں ڈیگو گارشیا میں، جی تو اور انڈیا آج بڑی دن بعد وہ جو مسخرہ تھا ان کا ہے وہ ڈیفنس کا جو بنا ہوا راوت، جی بپن راوت، وہ آج انہوں نے بھی آج کچھ نہ کچھ دوبارہ بڑی دیر بعد کوئی اپنی بے ہوشی توڑی ہے۔ جی چوہدری صاحب ہمارے ساتھ ہیں شیخ رشید صاحب،
ذرا ان سے گفتگو فرماتے ہیں. اسٹوڈیو میں تو آتے نہیں, ہمیں ٹائم نہیں دیتے, پتہ نہیں کیوں ناراض ہیں, کیا مسئلہ ہے؟ چاہیے صاحب میں بیمار ہوں, میرے لیے دعا کریں, ابھی میں صحیح طرح صحت مند نہیں. اچھا, اللہ تعالیٰ خیر اور کرے. اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی عمر دے, اچھی صحت دے. اگر آپ بیمار ہو گئے تو ملک گیا پھر. اللہ خیر کرے گا چاہیے صاحب. شیخ صاحب جی سر, یہ بتائیں کہ اچانک شہباز شریف صاحب, مریم بی بی پریس کانفرنس کرتی تو شہباز شریف نہیں ہوتے ان کے ساتھ, اور شہباز شریف کرتے ہیں تو مریم بی بی ان کے ساتھ نہیں بیٹھتی, یہ کیا ماجرا ہے؟ دیکھیں ایکچولی بات یہ ہے کہ جب نواز شریف وزیر اعظم سے اترا تو اس نے شہباز شریف کے وزیر اعظم بنانے کا اعلان کیا. شہباز شریف نے کہا کہ حمزہ شہباز کو پنجاب میں لانا ہے. اس پہ وہاں لڑائی شروع ہو گئی, اور اس پہ پھر خاقان عباسی درمیان میں آ گئے, اور انہوں نے کہا کہ میں نے اگر مرکز میں جانا ہے تو صوبے میں میرے ساتھ حمزہ ہوگا. اور شہباز شریف صاحب نے بڑی کوشش کی ہے پچھلے دنوں, جب وہ بیماری کے بعد کہ 5-10 منٹ کہیں نہ کہیں سے مل جائیں, لیکن ان کو ملے نہیں. 10 منٹ کا ان کا مطالبہ تھا, لیکن 10 منٹ ان کو ملے نہیں. اب پہلی تاریخ بڑی امپورٹنٹ تاریخ ہے, 1 ستمبر. اس میں سارے کیسز لگ رہے ہیں. ان کی سیاست اگر ڈیٹ آگے نہ پڑی اور پروسیڈنگ لمبی نہ ہوئی تو 1 ستمبر ان کی سیاسی زندگی میں 15 ستمبر تک اگر کنٹینیو کیا کیس تو بڑا اہم ہے. ان کی ضمانت ہوتی ہے یا نیا کیس ان پہ جن پہ یہ بری ہوتے ہیں وہ شروع ہو جاتا ہے, یا ان کی سزا معاف نہیں ہوتی اور یہ کنٹینیو کرتی ہے, تو ان کے لیے کافی مشکلات ہیں. میں سمجھتا ہوں یہ اب انہوں نے دیکھا ہے کہ ان کے لیے عمران خان کے پاس کوئی گنجائش نہیں ہے معافی تلافی کی. اگر عمران خان کے پاس نہیں ہے تو کسی اور کے پاس بھی پھر نہیں ہے. سو یہ صورتحال ان کو پہلے سمجھ نہیں تھی, یہ سادہ سمجھتے رہے ہیں. یہ نواز شریف اور شہباز شریف سمجھتے رہے ہیں, شاید عمران خان کو ان باتوں کی سمجھ نہیں ہے. وہ ساری باتیں سمجھتا ہے, جو اس کو سادہ سمجھتا ہے وہ خود بہت بڑا سادہ ہے, اور خود وہ عمران خان نے تہیہ کر لیا کہ اب ان کو نہیں چھوڑنا, اور ان کو نہیں چھوڑنا, اور اس کو اس بات کا بڑا افسوس ہے کہ پہلے ہی نواز شریف نکل گیا. سو مریم اور شہباز شریف کی سیاست الگ ہے. شہباز شریف مارکیٹ میں ان رہنا چاہتے ہیں, لیکن میرے خیال میں سب سے سیریس کیس جو ہے شہباز شریف اور حمزہ کا ہے, اور مریم چاہتی ہیں کہ وہ تو ڈسکوالیفائی ہیں تو ان میں سے کوئی کوالیفائی نہ ہو. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ سیریس ہونے جا رہے ہیں حالات 10-15 دن بعد. اور دوسرا جو صاحب آپ پوچھیں گے کچھ؟ اور چوئی صاحب مجھے سارا کچھ پتا ہے, میرے کو لوگ کی پوچھنا نہیں. چوئی صاحب بہت گیا دکھی نے تھوڑے تو. اور نہیں سر جی, میں تو خادم آتا تھا. نہیں, آپ کا میں نے دیکھے نا, پاکستان آپ ایک عوامی لیڈر ہیں, عوامی مسلم لیگ ہے آپ کی, اور عمران خان کو بھی ہم اس لیے حمایت کرتے رہے کہ دیانتدار ہے. اور 2 وقت کے لیے لوگ ترس گئے ہیں, آپ کے اوپر جونگ نہیں رینگ رہی. وزیر در وزیر, پریس کانفرنس, ٹاک اینڈ نو ایکشن. اگر لوگ چولیاں پھڑا کے بعد دعاواں دے رہے ہیں, انہوں نے کیوں نہیں سوچتے؟ مردہ بدحال رنگ پسٹن اپوزیشن کے بیٹھے ہوئے, پلگوں میں کچرا پھنسا ہوا, مولوی نے نیچے لگا لیا. مولوی کہتا ہے تحریر دو, تحریر انہوں نے اسمبلیوں سے نکلنا نہیں ہے, مولوی ان پہ حاوی ہو گیا ہے. اب بتائیں یہ جو کچھ حال بحال ہوا ہے انہی چوروں, لٹیروں, ڈاکوؤں, کرپٹ, ڈسانس, سلگش اور ایکسٹرا ویکینٹ اور نان سنس لوگوں کی وجہ سے ملک کو دیکھنا پڑا نا. عمران خان نے تو نہیں لوٹا اس ملک کو, عمران خان نے تو ڈیفالٹ ہونے سے بچایا ہے. عمران خان نے تو اتنی کوشش کی ہے, کبھی سعودی عرب سے, کبھی چین سے, کبھی UAE سے, کبھی کسی اور جگہ سے, تاکہ اس مسئلے کو ڈیفالٹ ہونے سے بچے. جس شخص نے اس ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے بچایا اس پہ تو آپ الزام نہیں دے سکتے. یہی چور, ڈاکو, لٹیرے, اب یہ ان کے کیس شاید ان کو یقین ہو چلا ہے کہ ہمارا ٹرائل ہونے لگا. 1 ستمبر کو انتظار کرے, دیکھیں شیخ صاحب اگر ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے. شیخ صاحب ایک اور بات بھی بتائیں, کیونکہ اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کی جو سیاست ہے, بلکہ مسلم ملکوں کی جتنی بھی سیاست ہے, اس کے ڈورے باہر سے بھی ہلائے جاتے ہیں. بڑے بڑے ملکوں کے دارالخلافے متحرک ہو جاتے ہیں, ڈپلومیٹک انکلیو میں سفارت خانے متحرک ہو جاتے ہیں. جو گوادر بندرگاہ سی پیک ہے اور بیلٹ اینڈ انیشیٹو جو روڈ ہے, یہ چیز چائنا اس کو کر رہا ہے, ایکسپینڈ کر رہا ہے, بڑھا رہا ہے. ایک تو اس نے کیا ہے کہ جناب گوادر تک ایکسیس دے رہا ہے روٹ کے ذریعے نیپال کو گوادر بندرگاہ سے تک ملا رہا ہے سی پیک کا حصہ. پھر
ایک اور انیشیٹو ہے اس کا، وہ ہے گوادر چابہار بندرگاہیں باہم منسلک ہو جائیں۔ یہ جو پاکستان آپ لمبے سوال میری جان کر رہے ہیں۔ آپ دیکھیں چابہار 2 MNT ہے، چابہار میں 2 جہاز رک سکتے ہیں ایٹ اے ٹائم۔ گوادر 400 جہازوں کی MNT ہے۔ دنیا کی جو بڑی بندرگاہیں ہوں گی، جو 4 یا 6 بڑی بندرگاہیں ہیں، ان میں سے گوادر ایک بندرگاہ ہوگی۔ گوادر کی سیاست جو ہے امریکہ کو بھی چبھے گی اور دوسرے لوگوں کو بھی چبھے گی، لیکن پاکستان کی حکومت، وزیر اعظم عمران خان اور پاک فوج کے چیف آف آرمی اسٹاف چین کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور فوج کی جوان اور فوج کے افسران سب چین کے۔ ML1 میں آپ کے سامنے ہوں، یہ عمران خان کی وجہ سے اور چیف آف آرمی اسٹاف جاوید قمر باجوہ صاحب کی وجہ سے ایکنک سے بھی پاس ہو گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ 8، 10، 15 دن میں اس کا ٹینڈر ہو جائے گا، 2 مہینے میں اس کا ٹینڈر ہو جائے گا۔ جس وقت ML1 بنے گی تو دنیا انگشت بدندہ رہ جائے گی کہ یہ کراچی سے لے کے ایک فاسٹ ٹرین پشاور تک، اور پشاور کے بعد چین جو ہے پھر اس کو جلال آباد لے جائے گا۔ اسی طرح چین کے ساتھ ہمارا جینا مرنا ہے۔ اور جہاں تک سعودی عرب اسلامی ملکوں کا تعلق ہے، کل صبح ایمبیسڈر آ رہے ہیں میرے پاس 10:30 بجے۔ جو ہمارے بعض لوگوں کی وجہ سے یا بعض ماشا یا تولا چھوڑی بہت اظہار اہم ہو گیا تھا، وہ بھی پاک فوج کے آرمی چیف نے جا کے وہاں ٹھیک کر دیا۔ سب خیریں انشاءاللہ تعالی۔ آپ صرف چودھری غلام حسین کو کہیں کہ شابر شاکر کے ساتھ حوصلہ رکھے، اور یہ ذلیل اور رسوا ہوں گے اور یہ خراب ہوں گے، اور پاکستان اور چین کی دوستی اور پاکستان اور سعودی عرب کی دوستی عظیم الشان اور ٹیسٹڈ اور ہمالیہ سے بلند دوستی ہے، اور دونوں ملکوں سے قائم دائم رہے گی۔ بالکل ٹھیک ہے جو صاحب، اب آتے ہیں اپنا شیخ صاحب، یہ بتائیں نواز شریف صاحب، یہ اس وقت ماحول بنایا جا رہا ہے کہ جی وہ تو واپس آنا چاہتے ہیں، واپس آنے کی تیاری کر رہے ہیں، تو آپ کے خیال میں یہ ماحول کیوں بنایا جا رہا ہے؟ بعض کا مجھے آپ احباب پہ بھی گلا شکوہ ہوتا ہے، ایک نہیں سارے چینل لگے ہیں کہ آئے گا نہیں آئے گا، آئے گا تو کون سا قسطن دنیا فتح ہو جائے گا، نہیں آئے گا تو کون سی قیامت آ جائے گی۔ وہاں جا کے اس نے کون سے جوڈو کراٹے کیے ہیں، وہاں جا کے اس نے کون سی تلواریں چلائی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں وہ 1 ستمبر کو دیکھے گا کیس کی نوعیت کو، وہ کیس کی نوعیت کو دیکھے گا۔ کیس اگر اس کے مخالف ہوا تو وہ ساری عمر کے لیے سمجھ لو ادھر ہی ہے۔ اگر کیس میں کوئی صورتحال اس کی کوئی بہتری کی ہوئی تو پھر وہ سوچے گا ٹارزن بننے کے لیے کہ جی میں تو تیار بیٹھا ہوں، بس انتظار کر رہا ہوں۔ سر جی، آصف زرداری اور نواز شریف کی سیاست اس ملک سے ختم ہو چکی ہے۔ کوئی عقل کا اندھا یہ سوچے بیٹھا ہے کہ یہ لوگ آ کے اس ملک میں سیاست کریں گے تو این خیال است و محال است و جنوں۔ بلاول مریم پر اعتبار کرے گا؟ دیکھیں، بلاول اور مریم کٹھے ہوں گے تو اعتبار کریں گے نا، ایک دوسرے کی نفی ہیں۔ پنجاب میں ان کا اثر نہیں ہے، یہ پنجاب کی سیاست ہے، وہ سندھ میں ہے، وہ سندھ اپنے آپ سے گنوانا نہیں چاہیں گے۔ اور بلاول تو بچہ ہے، کچا ہے، ابھی بچہ کچا ہوتا ہے تو اس پہ ذرا زیادہ توجہ نہ دیں آپ، بس سیدھا ہی نہیں 2 بندے پہ رکھیں۔ شہباز شریف نے آج تھوڑا سا سنا ہے کوئی جوڈو کراٹو کیے ہیں، لیکن وہ اندر سے بالکل رنگ پسٹن اس کے بیٹھے ہوئے ہیں، پلگوں میں کچرا پھنسا ہوا ہے۔ وہ تو کہہ رہا ہے کہ واسطہ اللہ رسول کا میرے ساتھ کوئی نیکی کرو۔ خواجہ آصف صاحب ابھی بھی برج ہیں یا وہ برج ڈیمیج ہو گیا ہے؟ خواجہ آصف کے تعلقات برے نہیں ہیں جہاں ہونے چاہیے۔ جی خواجہ صاحب۔ لیکن شیخ صاحب یہ جو جی ML1 جو ہے جی، اور یہ پھر چائنا کے ساتھ ریل لنک کب تک ہو سکے گا اس کے بعد؟ سر 5 سال لگیں گے۔ چائنا جن ہے، اگر حالات میں تیزی ہوئی، اگر امریکہ اور چین کی جس طرح ٹینشن ہو رہی ہے، انڈیا اور چین کی جس طرح ٹینشن ہو گئی ہے، جس طرح آسٹریلیا اور چین اور کینیڈا اور برطانیہ اور چین کی ٹینشن ہو گئی ہے، اس ٹینشن کے بعد تو یہ 3 سال میں بھی بن جائے گی، کیونکہ اس کو لنک چاہیے ادھر سے ایران کے ساتھ بھی، ازبکستان کے ساتھ بھی اور تاجکستان کے ساتھ بھی۔ بالکل ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ یہ تھے ہمارے ساتھ شیخ رشید صاحب جناب، بڑی اچھی باتیں بتا رہے تھے، اندر کی باتیں۔ تو ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین۔ چوہدری صاحب، کچھ دن پہلے ہم نے کہا تھا کہ چائنا جو ہے، چائنا اور پاکستان ریجنل پارٹنر، اور بنگلہ دیش کے ساتھ جو تعلقات تھے، سرد مہری تھی، اس کو بھی انہوں نے ذرا کم کرنے کی کوشش کی۔
تو اب انڈیا جو ہے وہ کوشش کر رہا ہے بنگلہ دیش کو رام کرنے کی، لیکن شیخ حسینہ واجد ان کی دسترس اور ان کی پہنچ سے بہت دور جا چکی ہیں۔ ابھی بنگلہ دیش کے سیکرٹری خارجہ ہیں جی، انہوں نے دورہ کیا بنگلہ دیش کا، کافی عرصے سے ٹائم مانگا جا رہا تھا۔ بنگلہ دیش کے جو ہائی کمشنر ہیں، انڈین ہائی کمشنر جو ڈھاکہ میں ہیں، وہ ٹائم مانگ رہے تھے ملاقات کا حسینہ واجد سے، پرائم منسٹر بنگلہ دیش سے، وہ نہیں مل رہا تھا۔ پھر سیکرٹری خارجہ پہنچے، انڈیا کے سیکرٹری خارجہ پہنچے اور ڈھاکہ پہنچ کے انہوں نے ملاقات کرنا چاہی۔ بہت مشکل سے ان کی ملاقات ہوئی، اور یہ ہم نہیں کہہ رہے، یہ بنگلہ دیش کا اخبار ہے جناب نیو ایج، یہ اس کی رپورٹ ہے، کہیں یہ نہ سمجھے کہ یہ ISI یا پاکستان کی IB یا پاکستان کے کسی اخبار نے خبر دی ہے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں اس کا نیو ایج کا، انڈین فارن سیکرٹریز ہیسٹی وزٹ مس فائرز، اس کا یہ جی ٹائٹل ہے، اور اس کا اندر ہے جی بھارتی سیکرٹری خارجہ کو حسینہ واجد سے ملاقات کے لیے 5 گھنٹے انتظار کرایا گیا۔ 5 روز قبل بھارتی سیکرٹری خارجہ ہارش وردھان شرنگلا چارٹر طیارے پر اچانک اور بن بلائے ڈھاکہ پہنچے۔ کسی بنگلہ دیشی عہدیدار نے نہ استقبال کیا نہ الوداع کہا۔ بھارتی سیکرٹری خارجہ بنگلہ دیش کے چین کی طرف جھکاؤ پر نئی دہلی کے تحفظات سے آگاہ کرنا چاہتے تھے۔ یہ تحفظات نہیں آگاہ کریں جی، یہ منت ترلے کے لیے گئے تھے۔ تاریخی صبح کی گونج بھارتی پارلیمان تک پہنچ گئی۔ کمیٹی برائے خارجہ امور کے ارکان نے ناکام دورے پر وضاحت طلب کر لی۔ تو یہ اس پہ جی مزید بات انشاءاللہ کریں گے کل۔ پروگرام ختم ہوا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔